अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, खुशपाश होंगे। तो मैं हर रोज़ यही कोशिश करता हूँ कि आपके लिए कुछ ऐसा कंटेंट सर्च किया जाए जिससे आपको फ़ायदा हो और आप मतलब उससे भरपूर फ़ायदा उठाएँ। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि 10 डेंजरस ऐप जो कि आपका मोबाइल भी का डाटा भी हैक कर रहे हैं और साथ में आपकी जो प्राइवेसी होती है, नंबर हो गए, उसके बाद जो फ़ोटोज़, वीडियोज़, ये सब कुछ वो आपके बगैर परमिशन के वो हैक कर जाते हैं। तो जो कि बहुत ही इल्लीगल होता है और हमारे लिए फ्यूचर में हो सकता है ये मतलब हमें इसका लॉस भी हो। सबसे पहले जो ऐप आता है ना, जो कि आजकल लोग बहुत ही ज़्यादा इसको यूज़ कर रहे हैं, ट्रू कलर के नाम से। तो ये लोग इसको यूज़ करते हैं कि हम फलां बंदे का डाटा हैक करने का मतलब उसका नंबर इंटर करने से हमें उसकी लोकेशन मिल जाएगी या मतलब उसकी हमें एड्रेस मिल जाएगा। तो असल में ऐसा मिलता कुछ भी नहीं है। ये ट्रू कलर आपको बिल्कुल एग्जैक्ट लोकेशन नहीं देता, ना ही आपको वो सारा डाटा रियल में देता है। ये बस तुक्के लगा के आपको फराहम कर देते हैं। बदले में क्या करते हैं, जब आप इसको इंस्टॉल करते हैं ट्रू कॉलर को, तो आपसे परमिशन मांगता है लोकेशन की, माइक्रोफोन की, जो कि माइक होता है मोबाइल का। और जब हमने इसको अपना सारा डाटा फ्राहम खुद ही परमिशन अलाउ कर दी है, तो इसके लिए फिर ये सबसे पहले हमारे जो नंबर होते हैं सिम के, उनको अपनी तरफ सारा सबकी लिस्ट को इम्पोर्ट कर लेते हैं और फिर ये फेक जो वेबसाइट होती है क्रोम पे जाके उनको ये हमारा डाटा सेल कर देते हैं। तो फिर नुकसान हमें इनका भुगतना पड़ता होता है, उनको कुछ नहीं होता। तो इसका सलूशन यही है, अगर आपने किसी की लोकेशन चेक भी करनी है तो आप गूगल पे जाएं, वहाँ पे आप लिखें सिम लोकेशन चेकर। इस तरह से आप गूगल पे लिखें, आपको हज़ारों वहाँ से मतलब इसके सलूशन मिल जाएंगे। आप कहीं से भी वो आपको इससे बानिस्बत अच्छा डाटा भी फराहम करेंगे गूगल से। और दोस्तों, दूसरे नंबर पे हमने जो ऐप को जगह दी है, ये है ऑल डाउनलोडर के नाम से। इसमें आ जाते हैं मिडमेट भी आ जाता है और भी दूसरे ऐप आ जाते हैं जो कि जिनके ज़रिए आप यूट्यूब से वीडियो वगैरह डाउनलोड करते हैं। तो असल में ये भी एक तो आपके मोबाइल को बहुत ही ज़्यादा हैंग करते हैं। इसमें मालवेयर जो कि वायरस ज़्यादा इस्तेमाल होता है, वो इसमें ज़्यादातर फाइलें डाउनलोड होती रहती हैं, जिसकी वजह से मोबाइल भी हैंग होने लग जाता है। और तो बिटमेट ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं, लेकिन मैंने आपको ऑलरेडी, ये आप आई बटन पे आ रहा होगा यहाँ पे, मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि आप यूट्यूब से वीडियो को बगैर किसी सॉफ्टवेयर के किस तरह डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसकी ओरिजिनल सेटिंग सही हो जाता है। तो इस तरह आप अपना डाटा भी हैक होने से बचा लेंगे और आपको मतलब फिजूल मतलब एमबी भी नहीं ज़ाया करनी पड़ेगी फिजूल किसी थर्ड पार्टी ऐप के ज़रिए। वीडियो को डाउनलोड करना ही है, आपको ज़्यादा पसंद आती है तो आप पहली तो बात है उसको यूट्यूब की गैलरी में डाउनलोड कर लें। अगर आप उसको अपनी फाइल में सेव करना चाहते हैं तो उसको आप ऑफिशियल तरीके से करें ना, ताकि आपके डाटा हैक होने के चांस बिल्कुल ज़ीरो हो जाएं। और अगर आपको कुछ समझ नहीं आती तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं बाकायदा आपका क्या प्रॉब्लम आ रहा है, हम उसको इंशाल्लाह सॉल्व भी करेंगे। तीसरे नंबर पे जो हमने ऐप्स को जगह दी है, वो डेंजरस ऐप को, वो है एपी के नाम से, जो कि क्रोम से ही आप डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज उनकी एमबी ज़्यादा होती है, साइज़ ज़्यादा होता है एमबीज़ का, जिससे वो एक तो लेट डाउनलोड होते हैं और जब डाउनलोड हो जाते हैं तो उनका ज़्यादातर इशू ये आता है कि वो भी आपसे फर्स्ट परमिशन यही मांगते हैं कि हमने आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को रीड करना है। उसके अलावा माइक्रोफोन की आपसे परमिशन मांगेंगे और सबसे मेन जो सेटिंग आपसे वो ऑन करवाएंगे लोकेशन की, कि आप की लोकेशन क्या है। तो ये वो क्यों करवाते हैं, वो इसलिए करवाते हैं जब उन्होंने आपसे सारी इन्फॉर्मेशन आपकी ले ली है तो बदले में वो क्या करेंगे, फिर वो आपका जो ये डाटा होगा वो किसी ऑनलाइन स्टोर को बेच देंगे। जिस तरह alibaba.com हो गया था, उनको वो आपका डाटा सेल कर देगा, वो बदले में आपको ऐड फ्राहम करेंगे, जिससे आपका डाटा मज़ीद मतलब मोबाइल भी हैंग होगा और आपको परेशानी का बायस भी बनना पड़ेगा, परेशानी भी बनेगी आपको।
تو ان سب سلوشن کا حل یہی ہے، پلے اسٹور کے علاوہ آپ نے کوئی کسی بھی جگہ سے آپ نے کوئی بھی سافٹ ویئر کو ڈاؤن لوڈ نہیں کرنا موبائل کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو اس سے آپ نہ صرف اپنا پرائیویسی کو بچا سکتے ہیں، بلکہ آپ اپنے موبائل کو بھی اسپیڈ اپ کر سکتے ہیں۔ تو میں اب آپ کو چوتھے نمبر پہ بتانے لگا ہوں نا، یہ دونوں دراصل براؤزر ہیں جو کہ نیٹ کے لیے یوز ہوتے ہیں، جس میں سے سب سے جو پہلے نمبر پہ آتا ہے یوسی براؤزر آتا ہے، اس کے بعد آتا ہے ڈولفنز۔ تو اگر آپ ان دونوں ایپس کو یوز کریں تو ان کو فوری ڈیلیٹ کر دیں۔ اس کا لاس آپ کو کیا ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ یوسی براؤزر کو یوز کرتے ہیں، اس میں کیونکہ آلریڈی وی پی این وغیرہ ہوتا ہے، تو اس سے مطلب جو ایپس نہیں چل رہی ہوتی، جس طرح کچھ دن پہلے ٹک ٹاک بند ہو گئی تھی اسنیک ویڈیو، تو ان کو یہ ری لوڈ کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں۔ تو دراصل آپ کو وہ ایپ چلا کر تو دے دیتا ہے یوسی براؤزر، لیکن بدلے میں آپ سے لیتا کیا ہے، آپ سے آپ کی ساری انفارمیشن لے لیتا ہے پرسنل، جو آپ کسی کو ویسے بھی الاؤ نہیں کرنا چاہتے۔ تو میں تو کہوں گا اگر آپ اس کے بھی یوزر ہیں تو یوسی براؤزر کو بھی ڈیلیٹ کر دیں، اور ڈولفنز جو کہ ان کی ایک اور مطلب نیٹ کے حوالے سے یوز ہوتے ہیں، اس میں بھی ان سب کو آپ ڈیلیٹ کر دیں۔ پانچویں نمبر پہ آتے ہیں لون ایپ۔ جو بھی لون ایپ ہوتے ہیں نا، جس میں زیادہ تر آج کل یوز ہو رہا ہے بر وقت لون ایپ، تو اور فیوچر میں آپ کو ان کا کیا لاس ہو سکتا ہے آپ کو، وہ میں آپ کو آج کلیئر کر دیتا ہوں۔ لون ایپ کیا کرتا ہے، آپ سے آئی ڈی کارڈ لے لیتا ہے، آپ کی جو پرائیویٹ نمبر ہوتا ہے، ایڈریس ہوتا ہے، جب آپ نے ان کو آئی ڈی کارڈ ہی فراہم کر دیا تو اس کے بعد آپ کی پرائیویسی رہ ہی نہیں جاتی۔ تو یہ آپ کو لون تو چلے دے دیتے ہیں، اگر آپ نے 50,000 کا لون لیا وہ بھی آپ کو مہینے بعد اپروو ہوگا۔ جب آپ نے 50,000 کا لون لے لیا ہے، یہ آپ کو سود پہ دیں گے۔ 50,000 کا دیا ہے تو آپ کو 80,000 90,000 پے کرنا پڑے گا، جو ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے جتنے دن کے لیے آپ نے لیا ہوتا ہے۔ اسلام میں سود پہ ویسے ہی اس کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ اس میں سود کے حوالے سے جو بھی آپ کاروبار کرتے ہیں ویسے بھی حرام ہی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں تو یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے قرضہ لینا ہی ہے تو آپ اخوت قرضہ اسکیم سے لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے 50,000 لیا ہے تو آپ کو ریٹرن بھی 50,000 ہی کرنا ہوگا، اور ان کا آپ پہ کوئی پریشر وغیرہ نہیں ہوتا۔ جب مہینہ آتا ہے تو وہ آپ کو مطلب تب کال وغیرہ کرتے ہیں، ادروائز آپ کو وہ پوچھتے بھی نہیں۔ تو جب آپ ان کو ریٹرن کرنے جاتے ہیں تو آپ کی مرضی ہوتی ہے، اگر آپ مطلب 100 50 جتنا بھی فنڈ دینا چاہیں وہ مسجد کو دیتے ہیں، ان کو آپ آفیشیل نہیں دیتے، تو یہ اس سے ہزاروں گنا بہتر ہے یہ ان ایپ کے نسبت، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ نے ابھی تک لون نہیں لیا اور لینے کا سوچ رہے ہیں تو بر وقت ایپ سے تو آپ نے بالکل ہی نہیں دینا، اس کا آپ نے سوچنا بھی نہیں ہے۔ ایک تو یہ آپ کو لون دے دیں گے، جب یہ آپ سے ریٹرن کریں گے نا، اگر آپ ان کو وقت پہ نہیں پے کرتے، یہ آپ کو تنگ بھی کریں گے، آپ کو بلیک میل بھی کریں گے، ہو سکتا ہے آپ کو گھر آ کے مطلب مارنے پہ بھی آ جائیں۔ تو یہ اس طرح کے بہت ان کے انلیگل کام بھی ہو جاتے ہیں جب آپ کو یہ قرضہ فراہم کر دیتے ہیں۔ چھٹے نمبر پہ آتا ہے بیٹری آپٹیمائزر کے نام سے، اور کرتے ہیں کہ ہم آپ کی موبائل کی بیٹری کو مطلب سیو کریں گے اور آپ کو مطلب بیسٹ پرفارمنس دیں گے آپ کی موبائل کی بیٹری کو۔ تو اصل میں ایسا ہوتا کچھ بھی نہیں، یہ صرف آپ کو الو بنا رہے ہوتے ہیں، پاگل بنا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کہ جب آپ ایک ایپ کو انسٹال کریں گے تو ظاہری بات ہے اس نے بیٹری تو اس کی اپنے تو کرنٹ لینا ہی ہے نا، اس نے جو اس کی مطلب ایوریج ہوگی۔ تو اس طرح کے بھی آپ ایپس کو ڈیلیٹ کر دیں۔ اگر آپ کو بیٹری واقعی ہی سیو کرنی ہے تو اور موبائل میں یہ جو ٹیکنو کے ہو گئے، انفنکس سے جو بھی کمپنی ہے نا، ان میں اپنے ہی ایک بیٹری بیک اپ کے نام سے ایپ ہوتا ہے، آپ اس سے بیٹری اگر بیٹری بیک مطلب سیو کرنا یہی ہوتا ہے کہ آپ جو بیک گراؤنڈ پہ ایپ چل رہے ہوتے ہیں، فائل چل رہی ہوتی ہے، ان کو وہ ریموو کر دیتے ہیں، اس سے آپ کی پرفارمنس فائل کی بڑھ جاتی ہے۔ تو سب سے بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ آپ اپنے موبائل کے جو ایپس ہوتے ہیں نا ان کو یوز کیا کریں بیٹری آپٹیمائزر کو، ادروائز تھرڈ پارٹی ایپ کو ابھی آپ ڈیلیٹ کر دیں تو۔ ساتویں نمبر پہ جو ایپس آتے ہیں ان میں زیادہ تر بیٹنگ ایپس ہے۔
ہوتے ہیں। بیٹنگ ایپ کیا ہوتے ہیں؟ ون ایکس بیٹ ہو گیا، اس کے بعد تین پتی آج کل چلا ہوا ہے ایپ۔ تو یہ کیا کہتے ہیں، یہ اصل میں جوا ہی ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ یہ کہتے ہیں، ایک تو یہ آپ سے جب آپ ان میں لاگ ان کریں گے ایپس میں، تو آپ سے ای میل مانگیں گے، آپ سے آپ کا پرسنل نمبر اور آئی ڈی کارڈ وغیرہ مانگیں گے، اور آپ کا اکاؤنٹ نمبر بھی مانگے گا، بینک اکاؤنٹ یا جائز کا کسی پیسہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب انفارمیشن لینے کے بعد دوسرے نمبر پہ آ جاتا ہے کہ یہ کہتے ہیں یہ جوا ہوتا ہے۔ جوا ویسے ہی اسلام میں حرام ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ 100 روپے لگاتے ہیں، آپ کو 200 دیں گے، جب آپ 200 آپ کا مل جائیں گے، 200 سے 400 ہوں گے، 400 سے آپ لالچ کریں گے، 800 ہو جائیں گے، 800 سے 1600، جب 1600 ہوں گے ایک وقت ایسا آئے گا ہر دفعہ تکا بھی نہیں چلتا ہوتا ہمارا، تو جو 800 آپ نے 1600 وہ سبھی چلے جائیں گے۔ اور دوسرا اس کا لوس کیا ہوتا ہے، ایک تو آپ کے پیسے ضائع ہو گئے، دوسرا آپ نے ان کو اپنا ڈیٹا بھی فراہم کر دیا، ای میل فراہم کر دیا، اور سب سے مین جو آپ نے ان کو اپنا انفارمیشن دے دی وہ بینک اکاؤنٹ کی دے دی، تو ان کے لیے آپ کے بینک اکاؤنٹ تک بھی پہنچنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو آپ لاکھوں بھی کما لیں نا جوئے سے، وہ حرام ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ نے 1,00,000 روپے کمائے، پھر آپ کے اخراجات اسی طرح سے بڑھ جاتے ہیں، اسی طرح سے وہ 1,00,000 نکل بھی جاتا ہے۔ اگر آپ نے ڈیلی کا 1,000 کمایا نا، وہ بہتر ہے بہ نسبت آپ نے ڈیلی کا 50,000 کمایا ہے، کیونکہ جب آپ نے 1,000 کمایا ہوگا آپ کو دل سے خوشی ہوگی، آپ کو مطلب محسوس ہوگا اندر سے، میں نے یار آج محنت کی ہے، مجھے 1,000 روپے ریسیو ہوا ہے، تو وہ آپ کی خوشی کی انتہا ہی نہیں ہوگی۔ اگر آپ 50,000 بھی کما لو گے نا، وہ آپ کو خوشی بھی نہیں ہوگی اور سکون بھی نہیں نصیب ہوگا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے سکون، جب آپ کو سکون ہی نہیں ہوگا تو آپ نے ایسے پیسوں پہ لعنت بھیجنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں تو کہوں گا ایسے اگر آپ ان کو یوز کرتے ہیں تو ابھی ڈیلیٹ کر دیں۔ اور 8ویں نمبر پہ جو ایپس آتے ہیں کلیننگ ایپس، کلینر کے نام سے، یا ریم کلیننگ ہو گیا، ریم کلینر، اس طرح سے اسٹوریج کلینر، اس طرح سے جو آپ کو یہ آفر کرتے ہیں کہ ہم آپ کی ریم کی مطلب جو بھی اس میں کیچے فائلیں ہوں گی ان کو ریموو کر دیں گے، جس سے آپ کی مطلب موبائل کی پرفارمنس بڑھ جائے گی۔ تو اصل میں ایسا ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، الٹا یہ آپ کے موبائل کو کلین اپ کرنے کے یہ آپ کے موبائل کو اور زیادہ ہینگ کر دیتے ہیں۔ جب آپ ان مطلب ایپس کو یوز کرتے ہیں، انسٹال کرتے ہیں، تو ان میں ایڈز اتنے آ رہے ہوتے ہیں جن میں اتنے مالویئر ویرسز ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو موبائل کو ہینگ بھی کرنے لگ جاتے ہیں، اس سے آپ کی بیٹری بھی زیادہ کنزیوم ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ نے واقعہ ہی کلین کرنا ہے تو موبائل میں ہر موبائل میں آلریڈی ایک ایپ ہوتا ہے کلینر کے نام سے، جو ہوتے ہیں نا ٹیکنو اور انفنکس کے موبائل، ان میں تو فون ماسٹر کے نام سے ہوتا ہے، یا پھر شو بھی ہو رہا ہوگا، فون ماسٹر کے نام سے ہوتا ہے ایپ، وہاں پہ آپ اپنے موبائل کی ریم کو بھی کلین کر سکتے ہیں، اس کے بعد موبائل کا جو ٹمپریچر ہوتا ہے اس کو بھی آپ سیٹ اپ کر سکتے ہیں، اور بیٹری آپٹیمائزر کا بھی یہاں پہ آپشن ہوتا ہے، اور ایپ لاک میں سب کچھ آپ یہاں سے کر سکتے ہیں شاید سے، آپ کو کسی تھرڈ پارٹی ایپ کی ضرورت بھی نہیں۔ 9ویں نمبر پہ آ جاتا ہے، بتا رہا ہوں، سپر وی پی این کے نام سے۔ تو اصل میں لوگ سپر وی پی این کو یوز اس لیے کرتے ہیں کہ ان کے جس طرح کوئی بھی ایپ بند ہو جاتی ہے، ٹک ٹاک جس طرح بند ہوئی تھی، پب جی بند ہو گئی یا فری فائر گیمز وغیرہ بند ہو جاتی ہیں، تو لوگ ان کو ریل اور چلانے کے لیے سپر وی پی این کا یوز کرتے ہیں، جو کہ میں پہلے تو اپنا پرسنل ڈیٹا دینا پڑتا ہے، ڈیٹا بھی دینا پڑتا ہے، اس کے بعد اس کو جب آپ انسٹال کرتے ہیں وہاں پہ آپ سے پرمیشن مانگتا ہے الو کی، آپ ان کو بغیر دیکھے پڑے آپ الو کر بیٹھتے ہیں، آپ کو کیا پتا انہوں نے اندر کیا لکھا ہو، وہ آپ سے پرمیشن کس چیز کی مانگ رہے ہیں، آپ نے تو صرف بنا دیکھے اس کو اپنے فائدے کے لیے الو تو کر دیا، لیکن آپ اس کو پڑھ تو لیا کریں کم سے کم۔ تو وہ پرمیشن آپ کو یہ مائکرو فون کی دیتے ہیں، مائک کی، دیکھیں آپ جو ہر وقت نا 24 گھنٹے میں جو آپ اپنے موبائل پہ بول رہے ہوتے ہیں، تو یہ آپ کا ایک ایک وائس کو آگے سینڈ کر رہا ہوتا ہے آپ کا مائک، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے تو مائک کی جو پرمیشن ہے اس کو آف کر دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھی آپ ایپ انسٹال کرنا نا، سب سے پہلے آپ نے مائک کی پرمیشن کو آف کرنا ہے، سب سے پہلے جو بھی آپ نے کرنا ہے۔ جب ایک چیز بند ہوگی، اگر آپ نہیں چلائیں گے اس کو تو آپ مر جائیں گے، آپ ویٹ کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں، نہیں چل رہی نہ چلے، ہمیں کون سا اس سے فائدہ ہے۔
क्योंकि ऑनर को ही लॉस होगा, जो होगा हमें थोड़ी होना है। तो हम ना चलाएंगे तो मर तो नहीं जाएंगे, आप वेट कर लिया करें। तो इस तरह के भी ऐप, थर्ड पार्टी ऐप से आप दूर ही रखें। सबसे लास्ट पे आ जाती है जीबी व्हाट्सएप, ठीक है। तो जो मैंने पीछे आपको ऐप्स बताए हैं, 9 ऐप्स को बताया है, देखें वो तो आपका डाटा एक लिमिट तक हैक करते हैं अगर करते हैं तो। लेकिन जो ये जीबी व्हाट्सएप है ना, ये सबका ही मतलब बाप है डाटा हैक करने में। जो 3 फीचर है ना, 3 फीचर पे ये जीबी व्हाट्सएप ज़्यादा यूज होती है। एक तो जीबी व्हाट्सएप लोग यूज़ करते हैं, किसी ने अगर कोई स्टेटस लगाया तो उसको डिलीट कर दिया तो आप उसको डिलीट को भी देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो आ जाता है, स्टेटस को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। और तीसरे नंबर पे किसी ने अगर मैसेज सेंड किया है आपको, तो उसने डिलीट कर दिया लेकिन आप फिर भी वो पढ़ सकें। ये सिर्फ 3 फीचर्स हैं जिसकी बदौलत लोग जीबी व्हाट्सएप को यूज़ करते हैं। देखिए, अगला बंदा आपको जब नहीं चाह रहा कि आपको वो चीज़ शो करवाए, आपको मैसेज उसने डिलीट कर, वो मतलब कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से उसने डिलीट किया है या आपको वॉइस डिलीट की है। तो आप अगर उसको नहीं सुनेंगे या आपको नींद तो फिर भी आ जानी है, आपकी ज़िंदगी भी जिस तरह पहले गुजर रही है अभी भी गुजर जानी है। तो आप ऐसा क्या हो जाएगा उसके बाद, आपने सिर्फ एक मैसेज के लिए अपने आप को इतना रिस्क में डाला हुआ है। तो वैसे हैरत की बात है कि मैं ऐसा कह रहा हूँ। देखिए, ये जो जीबी व्हाट्सएप है ना, ये एक तो क्रोम पे आप, ये भी एपीके फाइल में आती है। एपीके फाइल आपको पता है क्रोम से डाउनलोड करते हैं। तो क्रोम पे जो भी डाटा ऐप्स पड़े हैं वो सिक्योर नहीं है, वो आपका ज़्यादातर डाटा हैक करने का एक बायस बनता है। और जीबी व्हाट्सएप इन सब का मतलब आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि टॉप नंबर पे है। तो अगर आप इसके यूज़र हैं तो अब इसको डिलीट, देखिए आप सावधान से व्हाट्सएप यूज़ करें। इसमें अगर आपको मज़ीद फीचर चाहिए तो आप उसको अपडेट करते रहें, आपको मज़ीद फीचर आते रहेंगे, बस सिंपल सी बात है। ये जो जो आप एक एक मैसेज सेंड करते हैं वो, और एक एक वॉइस जो आप सिर्फ कुछ सेकंड, 2-3 सेकंड के भी अगर आप सेंड करते हैं ना किसी को भी, उनका भी ये रिकॉर्ड रखते हैं, ठीक है, अपने बैकअप पे। तो ये क्यों रखते हैं असल में, ये आपको ब्लैकमेल करने के लिए रखते हैं, या ये भी अगले बंदे को, अगले डीलर्स को बेच देते हैं। जो ऑनलाइन स्टोर्स होते हैं उनको आपका डाटा बेच के आप भी पैसे कमा लेते हैं और अगले भी कमा लेते हैं, लेकिन नुकसान आपका ही हो जाता है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। देखें इसमें मेहनत तो लगती है ना, आप देखें पसीना भी आ रहा है, तो लाइक तो बनता है ना फिर हमारा। तो मिलते हैं आपसे ऐसी मज़ीद इंफॉर्मेशन वीडियो के लिए, तब तक के